الذین آمنوا اے ایمان والو لا تتبعوا خطوات الشیطان شیطان کے قدموں کی پیروی تم نہ کرو ومن یتبع خطوات الشیطان فإنه یأمر بالفحشاء والمنکر وہ تو برائی کی بے حیائی کی چیزوں کا تمہیں کہتا ہے ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته اللہ جل جلالہ کا فضل اور وہ نہ ہوتا ورحمته ما زکا منکم من احد ابدا کسی ایک کو بھی اللہ جل جلالہ تربیت نہ فرماتے اور پاک نہ فرماتے ولکن اللہ یزکی من یشاء اللہ پاک جس کو چاہتے ہیں پاک فرماتے ہیں واللہ سمیع علیم اللہ جل جلالہ سننے والے اور جاننے والے یعنی اگر اللہ کا فضل ہے یہ اگر اسی کے اوپر تمہیں موت آ جاتی اور اسی کے اوپر اللہ کا عذاب آ جاتا تو اللہ پاک اس کا حق رکھتے تھے لیکن فضل فرمایا تمہاری غلطی تمہیں بتلا دی خبردار اللہ تعود لمثلی ابدا آئندہ ایسا نہ کرنا یہ کہہ دیا یہ اللہ کا بڑا فضل ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو مستہ ابن خالتی ابی بکر وہ ان کی خالہ کا بیٹا تھا جو اس میں ملوث ہوا تھا اور وہ غریب تھا اس کے اوپر وہ مال خرچ کیا کرتے تھے اس کو بہت کچھ دیا کرتے تھے قسم اٹھا لی میں اب اس کو نہیں دوں گا اس بندے نے ہمارے خاندان اور اس میں مسلمانوں پہ پھوٹ ڈالی اور وہ کہ اس کو نہیں ڈالوں گا قربان جائیں اللہ پہ اللہ پاک نے فرمایا نہیں ایسا نہ کرو اس کو دیا کرو ولولا فضل اللہ ولا یأتلی اولی الفضل منکم والسعۃ ان یؤتوا اولی القربا کہ قسمیں نہ کھائیں اللہ والے فضل والے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال دیا اور وسعت والے ان یؤتوا اولی القربا والمساکین والمہاجرین فی سبیل اللہ کہ وہ اپنے رشتہ داروں کو مسکینوں کو اور فقیروں کو نہ دیں ایسا نہ کرو کیا ہی کمال ہے کہ اللہ پاک اپنے بندو کو بندوں سے بھی عزت سے نواز رہی ہیں اس سے غلطی ہو گئی ہے ولیعفو ولیصفحو ان سے معاف کر دو اور ان سے درگزر والا معاملہ کرو الا تحبون ان یغفر اللہ لکم تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں بخش دے واللہ غفور الرحیم اللہ بخشنے والا ہے تم جو کسی کو معاف کر رہے ہو اس تصور سے کرو کہ یہ میرا مجرم ہے میں بھی تو کسی کا مجرم ہوں میں اسے معاف کر رہا ہوں تو کوئی ذات تو مجھے معاف کرے گی